اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اے اللہ ہمیں رمضان کے لیے سلامت رکھ اور رمضان کو ہمارے لیے سلامت رکھ اور اسے ہمارے لیے سلامتی کے ساتھ قبولیت کا ذریعہ بنا دے. اللهم اجعله شهر عز للإسلام والمسلمين. اے اللہ اس ماہ مبارک کو تمام عالم اسلام اور مسلمانوں کے لیے عظمتوں والا مہینہ بنا دے. اللهم اجعله شهرا للنصر والتمكين للإسلام والمسلمين.